ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة
وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اے مسیحا نفس، اے مہے دل برا، اے مسیحا نفس، اے مہے دل برا، تخت مہدی کے حضور نے 15 اپریل تا 6 مئی 2008 تک غانا، نائجیریا اور بینین کا دورہ فرمایا، اور ان ممالک کے بسنے والے احمدیوں نے خلافت احمدیہ سے براہ راست فیض پایا. حضور اپنے دورے کے پہلے مرحلے میں گھانا پہنچے، جہاں کے احمدی احباب نے اپنے امام کا فقید المثال استقبال کیا. خلافت احمدیہ جوبلی کا پہلا جلسہ سالانہ گھانا میں منعقد ہوا. یہ جلسہ باغ احمد گھانا سے براہ راست ٹیلی کاسٹ ہوا. اس جلسے میں 35 ممالک کے 1,00,000 سے زائد احمدی احباب مرد و زن نے شرکت کی. جلسہ سالانہ میں صدر گھانا نے بھی نہایت عقیدت اور محبت سے شرکت کی اور حضور کا خطاب توجہ سے سنا. حضور نے صدر مملکت گھانا کو شرف ملاقات عطا فرمایا اور ان کے محل میں جا کر ان سے ملاقات فرمایا. جون سن 2008 ہی کو حضور امریکہ سے کینیڈا تشریف لے گئے. آپ نے جس فلائٹ سے سفر کیا اس کو خلافت فلائٹ کا نام دیا گیا. کینیڈا میں حضور نے جلسہ سالانہ میں شرکت فرمائی اور متعدد جماعتی تقریبات میں شرکت کی اور کئی جماعتی منصوبوں کا معائنہ فرمایا. دورہ کینیڈا کا ایک اہم ترین پروگرام کیلگری میں بننے والی احمدیہ مسجد بیت النور کا افتتاح. حضور نے نماز جمعہ پڑھا کر اس مسجد کا افتتاح فرمایا. اس افتتاح کے سلسلے میں ایک استقبالیہ تقریب ہوئی جس میں کینیڈا کے وزیر اعظم جناب ہارپر نے شرکت کی اور خطاب کیا. انہوں نے اپنے خطاب میں جماعت احمدیہ کی پرامن مسائل کی تعریف کی اور حضور ایدہ اللہ تعالیٰ کو چیمپئن آف پیس قرار دیا. اس افتتاح کی تقریب کو دنیا بھر کے میڈیا نے کوریج دی. افتتاح کی تقریب میں کینیڈا کی برسر اقتدار پارٹی کے عمائدین کے علاوہ حزب اختلاف کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی. زندگی تیرے دم سے بدل. خلافت جوبلی کے ان جملہ پروگراموں کی شان اور انتہائی نقطہ وہ پروگرام تھا جو 27 ہالینڈ سے حضور براستہ بیلجیم جرمنی کے سب سے معروف اور پرانے شہر برلن تشریف لے گئے، جہاں حضرت خلیفۃ المسیح خامس نے برلن میں احمدی خواتین کے چندوں سے قائم ہونے والی عظیم الشان مسجد خدیجہ کا افتتاح مورخہ 17 اکتوبر کو خطبہ جمعہ ارشاد فرما کر کیا. اس مسجد کے افتتاح کے حوالے سے ایک عشائیہ مسجد کے دونوں ہالز میں منعقد ہوا جس میں جرمنی کے معروف سیاسی اور مذہبی رہنماؤں نے شرکت کی اور اس عشائیہ میں حضور کے خطاب کو پوری توجہ سے سنا. اس تقریب کو جرمنی کا بھی فرمایا. یہ مساجد بیت المہدی بریکفورڈ اور بیت العافیہ شیفیلڈ ہے. 22 اکتوبر سن 2008 کو حضرت خلیفۃ المسیح الخامس عید اللہ نے پٹنی کے علاقے کی ممبر پارلیمنٹ جسٹن گریننگ کی دعوت پر پیلس آف ویسٹ منسٹر میں برطانوی ممبرز آف پارلیمنٹ کے ساتھ ایک استقبالیہ تقریب میں شرکت فرمائی. یہ استقبالیہ تقریب خلافت احمدیہ 7 سالہ جوبلی کے سلسلے میں حضور کے اعزاز میں منعقد کی گئی تھی. روح کے رنگ ہی. اس میں حضور نے برطانوی ممبرز آف پارلیمنٹ کو دنیا سیدی مشفقی مرشدی مہرباں، تو ہمارا ہوا ہم تیرے ہو گئے، تو ہمارا ہوا ہم تیرے ہو گئے، تو ہمارا ہوا ہم تیرے ہو گئے. اے مسیحا نفس، اے مہے دل برا، اے مسیحا نفس، اے مہے دل برا، تخت مہدی کے وارث امام الزماں، تخت مہدی کے وارث امام الزماں، سیدی مشفقی مرشدی مہرباں، ہم نے بہرے خدا تیری بیعت جو کی، تو ہمارا ہوا ہم تیرے ہو گئے، تو ہمارا ہوا ہم تیرے ہو گئے، تو ہمارا ہوا ہم تیرے ہو گئے، تو